الرحمن الرحیم، انجمن سر فروشان اسلام پاکستان کی جانب سے تمام دوستوں کو، تمام مسلمانوں کو، تمام سرفروش ساتھیوں کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو۔ تمام ساتھیوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عقیدت و احترام کے ساتھ منائیں، استقبالیہ ریلی کا اہتمام کریں، اپنے گھروں پر چراغا کریں، گھروں پر محفل میلاد کا انعقاد کریں۔